پیغمبر کا روح اور وضو اور خشوع و خضوع بھی بے مثال ہے پیغمبر کا قامہ اور قعدہ اور سجدہ بھی بے مثال ہے پیغمبر کی تعلیل و تعریم و تعمیم و تخصیص و ترکیب و تنویر بھی بے مثال ہے پیغمبر کا ہر انداز بے مثال ہے پیغمبر کی آواز اور قلب حلب جلب بھی بے مثال ہے پیغمبر کا میاں ادا ادا ردا بھی بے مثال ہے پیغمبر کا ادا قرض بھی بے مثال شفاء مرض بھی بے مثال ہے طول و عرض بھی بے مثال ہے پیغمبر کی تبلیغ بھی بے مثال ہے پیغمبر کی حکمت اور نعمت اور لقمہ بھی بے مثال ہے پیغمبر کا وفرا جمعہ لما لما سب سنت امت بھی بے مثال ہے پیغمبر کا واز بھی بے مثال ہے پیغمبر کا لیل و نہار بھی بے مثال ہے پیغمبر کا دور و ادوار و طور و اطوار بھی بے مثال ہے پیغمبر کا سر و اسرار بھی بے مثال ہے پیغمبر کا انکار و اقرار بھی بے مثال ہے پیغمبر کا غصہ اور پیار بھی بے مثال ہے پیغمبر سارا بے مثال ہے قرآن سارا بے مثال ہے اللہ کہتے ہیں ہم نے بے مثال سینے کے اوپر بے مثال کلام نازل کیا ہے جس طرح ہماری کلام بے مثال ہے ہمارا بھیجا ہوا امام بھی بے مثال ہے سبحان اللہ فرمایا لقد جاءكم رسول من انفسكم رسول آیا ہے تم میں سے ہی آیا ہے عزیز علیہ ما عنتم جو چیز تمہیں مشقت میں ڈالے اس کو گوارا نہیں ہوتی ہے حریص علیکم تمہاری نجات کے لیے شدید تمنا رکھنے والا ہے ہدایت کے لیے شدید آرزو رکھنے والا ہے اللہ کہتے ہیں بالمؤمنین اور جو ماننے والے ہیں ان کے لیے تو بہت مہربان اور رؤوف رحیم ہے ایک شخص روتا ہوا آیا کہنے لگا حلق تو یا رسول اللہ اے اللہ کے پاک پیغمبر جی میں مر گیا اور مار دیا کس طرح وقات المراتی وانا صائم میں نے روزے کی حالت میں حقوق ازدواجی ادا کر دیے روزہ ٹوٹ گیا کہ رہ گیا